प्रेम चंद सभागार में मौजूद सामीन इकराम, आदाब, सलाम मसनून। बगैर किसी रस्मी तमहीद के मैं अपने मकाले का आगाज़ करता हूँ। मकाले की सुर्खी है, उर्दू अदब व सहाफ़त के अलावा फ़रोग़ ज़बान के दीगर ज़राए। मौजूदा दौर में उर्दू ज़बान की महबूबियत से इनकार नहीं किया जा सकता। उर्दू ने अपने वतन से दूर दीगर ममालिक के अहले ज़ौक़ को भी अपनी शीरीनी, लताफ़त और नज़ाकत से सैराब किया है। दरअसल उर्दू ज़बान नहवी, सर्फ़ी इश्तराक की बुनियाद पर मुनक़सिम 8 लिसानी ख़ानदानों में से एक ख़ानदान हिंद यूपी की तरक्की याफ्ता शक्ल है। उर्दू ज़बान के तारीख़ी इर्तिक़ा के तनाज़ुर में वसाइल ज़बान का जायज़ा लिया जाए तो इस हकीकत को फरामोश नहीं किया जा सकता कि अदबी असनाफ़ ने उर्दू ज़बान के दायरे को काफ़ी वसी किया है। इसके साथ ही एक तल्ख़ हकीकत को भी कबूल करना होगा कि असनाफ़े अदब की ज़ुल्फ़ों में यह असीर ज़बान 21वीं सदी के तकाज़ों को किस हद तक पूरा करने में कामयाब है। नावल, अफ़साना, शायरी, सहाफ़त यानी प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अलावा कौन से वो ज़राए हैं जो उर्दू ज़बान के फ़रोग़ में मुआविन साबित हो सकते हैं। क्योंकि ज़बान सीखना और अदब पढ़ना 2 मुख्तलिफ अमल हैं, जिनमें ज़बान सीखने का अमल इंतहाई मुश्किल फेल है। लिहाज़ा आयत हाजिर के उन वसाइल की निशानदही करना मेरे मकाले का नफ्स मज़मून है जो ज़बान के फ़रोग़ में मुआविन साबित हो सकते हैं। इस सिलसिले में मैंने 4 निकात इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उर्दू में समाजी मज़ामीन की तालीम, वॉइस रिकॉर्डिंग, तर्जुमा निगारी और उर्दू रस्मुल ख़त जैसे निकात को शामिल किया है। सामीन, आयत हाजिर के आम मिजाज, रवैये, रुझान को देखते हुए उर्दू ज़बान के फ़रोग़ का दायरा-ए-कार वसी करना होगा और जदीद आलात का सहारा लेना होगा। दौर हाजिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंसान की 3 बड़ी ज़रूरतों में से एक बड़ी ज़रूरत है। आलमी सतह पर कोई भी वाक़या, इख्तरा, समाजी तब्दीली रूनुमा होती है, वो पलक झपकते ही टेलीविज़न, कंप्यूटर, इंटरनेट और मोबाइल के ज़रिए आम हो जाती है। आज ख्वानदगी का मेयार इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मालूमात से तय पाता है। ये दौर सिर्फ कागजी किताबों का दौर नहीं बल्कि बरकी स्क्रीन का है, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने किसी भी मालूमात को अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर तलाश करना और पढ़ना इंतहाई आसान कर दिया है। लिहाजा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसे बर्क रफ्तार जरिए का इस्तेमाल करके उर्दू ज़बान और उसकी तालीम को ख़ास फ़रोग़ देना होगा। ई किताब, कंप्यूटर टाइपिंग, MS ऑफिस, कोरल ड्रा, फोटोशॉप और दीगर इलेक्ट्रॉनिक ज़राए की तालीम उर्दू ज़बान के फ़रोग़ का अहम ज़रिया साबित हो सकती है। अगरचे उर्दू ज़बान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी नज़र आता है, लेकिन इसको मुनज़्ज़म तरीके से मज़ीद तक़वियत देने की ज़रूरत है। दूसरा पॉइंट है कि उर्दू के आम तालिब इल्म को ये जानना ज़रूरी है कि उर्दू ज़बान के फ़रोग़ में यूनिकोड की ख़ास अहमियत है, जो कंप्यूटर और गूगल पर मौजूद या लिखे हुए मवाद को मरई शक्ल अता करने में मुआविन साबित होता है। इसके अलावा दीगर प्रोग्राम्स, MS ऑफिस, फेसबुक, ट्विटर, मोबाइल, इसमें उर्दू लिखने की आसानी फराहम करता है। इसको हम जमील, नूरी, नस्तालिक फॉन्ट्स में आसानी से मुंतकिल कर सकते हैं। इसी तरह ये एक तल्ख़ हकीकत है कि उर्दू को बहैसियत ज़बान फ़रोग़ देने में हमारी कहीं ना कहीं कोताही रही है। खैर ख्वाह उर्दू की ज़्यादातर शऊरी ताकत अदब को फ़रोग़ देने में सर्फ हुई। अगर मैं ये कहूँ कि सरसब्ज़ व शादाब दरख्तों की हिफाजत के साथ नए पौधे लगाने का भी संजीदा एहतमाम किया गया होता तो शायद अदब की सानवी और ज़बान की अवली शनाख्त होती। खालिस अदब पर तवज्जो सर्फ करने की वजह से हमने अदब पढ़ने वालों को भी खो दिया। लिहाजा आज इस बात की आशा ज़रूरत है कि समाजी मज़ामीन को महज उर्दू जामा पहनाने के बजाय उनकी तदरीस का ख़ास इंतज़ाम किया जाए, क्योंकि ज़माना पेट की ज़रूरत के मुताबिक रंग बदलता है
ایسی صورت میں شعر و ادب تسکین دل کا سامان تو بن سکتا ہے، لیکن کسی کی مادی ضرورت نہیں پوری کر سکتا۔ انسانیت سوز وقت میں اخلاقی سامان تو ثابت ہو سکتا ہے، مگر قحط سالی، وبا، آسمانی آفات سے بچنے کے وسائل نہیں فراہم کر سکتا۔ اگر میں کہوں کہ موجودہ دور میں ہماری پسماندگی کا سبب اردو فروغ زبان کا محدود دائرہ ہے، تو شاید یہ کہنا تلخ حقیقت پر مبنی ہوگا، کیونکہ عموماً اردو کا طبقہ سماجی علوم سے بے بہرا ہے، اور جو سماجی شخص اردو سے واقف ہے تو وہ اس کی ذاتی محنت اور لگن ہے۔ لہذا اردو میں سماجی علوم کی تعلیم دینے کا سنجیدہ نظام اس کے فروغ میں مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اگرچہ حکومت اور اردو فروغ کے اداروں کی جانب سے اردو تعلیم کے جو انتظامات ہیں وہ برائے نام سہولیات کے حامل ہیں۔ اردو تعلیم کے حوالے سے جب میں تعلیمی اور رفاہی اداروں کا معائنہ کرتا ہوں تو حقیقت نہایت شرمناک پاتا ہوں۔ لہذا سائنس، ریاضی، علم کیمیا، علم حیوانات، علم نباتات جیسے سماجی علوم کی تدریس کا اردو زبان میں سنجیدہ اہتمام کیا جائے، جس کے لیے اردو سماجی علوم کے ماہرین کا انتخاب کیا جائے، تاکہ نئی نسل زبان سیکھنے کے علاوہ اپنے مستقبل کو تابناک بنا سکے۔ اردو زبان میں سماجی تعلیم حاصل کرنے کا رجحان پیدا کرنے کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال زبان کے فروغ کا ثانوی ذریعہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ذریعے زبان کے تئیں بیداری پھیلانے کا کام لیا جا سکتا ہے اور سماجی علوم سے متعلق لیکچرز کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح طلباء و طالبات کی مشکلات حل ہو سکتی ہیں جن کی مادری زبان اردو اور ہندی ہے، اور اردو زبان کو فروغ حاصل ہو سکتا ہے۔ زبان کے فروغ میں اردو مواد کی ریکارڈنگ بھی کارگر عمل ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ جو طبقہ محض اردو زبان کا شعور رکھتا ہے لیکن لکھنے یا پڑھنے سے قاصر ہے، ایسے طبقے کو زبان سیکھنے پر متوجہ کرنے کا بہترین ذریعہ ریکارڈنگ کا ہو سکتا ہے۔ لہذا ایسی ریکارڈنگ تیار کرنے کو فروغ دیا جائے جو زبان سیکھنے میں معاون ہو، اور بینا افراد کے علاوہ نابینا افراد بھی یکساں طور پر مستفید ہو سکے۔ زبان کے فروغ میں ترجمہ نگاری سے بھی کام لیا جا سکتا ہے۔ ترجمہ نگاری سے میری مراد وہ ترجمہ ہے جو ادبی ترجمہ کے علاوہ سماجی علوم و فنون سے متعلق ہو۔ اس قبیل کے تراجم لوگوں کو زبان سیکھنے کی طرف متوجہ کر سکتے ہیں۔ اس طرح روزگار کے وسائل بھی پیدا ہوں گے اور زبان سیکھنے کی طرف رجحان بھی پیدا ہوگا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج اردو زبان گفتار کی حد تک محدود ہو کر رہ گئی ہے، جبکہ زبان محض گفتار کا نام نہیں ہے، بلکہ اس کی شناخت اس کے رسم الخط میں مضمر ہے۔ اگر زبان روح ہے تو رسم الخط اس کا جسم ہے، لہذا ہمیں اس کے رسم الخط کے فروغ پر خاص توجہ دینی ہوگی، کیونکہ مذہبی، ادبی اور چند رسمی کتابوں میں اردو رسم الخط کو زبان کے فروغ سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا، بلکہ زبان کا فروغ تب کہلائے گا جب زندگی سے متعلق تمام اشیاء پر موجود پروڈکٹ کا نام دیوناگری اور رومن کے علاوہ اردو رسم الخط میں بھی موجود ہو۔ یہ تبھی ممکن ہے جب اشتہارات اور اشیاء سے متعلق کمپنیوں اور فیکٹریوں پر سوال کھڑا کیا جائے گا اور کمپنی کے بلاگ میں کمنٹ کیا جائے گا۔ اگر نشیلی اشیاء اور شراب کو اور سماج کو خراب کرنے والی ذرائع کا نام اردو رسم الخط میں جو ہے مشتہر کیا جا سکتا ہے تو مفید اشیاء کے لیے کیوں نہیں؟ میرے خیال میں زبان کی ترویج میں یہ معمولی ذریعہ غیر معمولی اثر رکھتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ کہ 21ویں صدی میں اردو زبان کی محبوبیت کا دائرہ اگرچہ بڑھ رہا ہے، لیکن بحیثیت سماجی زبان کے اس کی افادیت پر اب بھی سوالیہ نشان قائم ہے۔ لہذا موجودہ دور میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اردو میں سماجی مضامین کی تعلیم، وائس ریکارڈنگ، ترجمہ نگاری اور اردو رسم الخط جیسے متعدد غیر ادبی و صحافتی وسائل کا استعمال کر کے اردو زبان کی ترویج میں شعوری اور ادب کی اشاعت میں غیر شعوری کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سماجی میڈیا کے توسط سے سماجی بلاگ لکھنے کے فن کو رواج دینے کا عمل بھی زبان کے فروغ میں مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ سماجی میڈیا کے جائزے سے اندازہ ہوتا ہے کہ بلاگ نگاری باقاعدہ فن کی صورت اختیار کر چکی ہے، جو عوامی گفتگو میں عام انسان کے ایسے تاثرات ہوتے ہیں جن کو وہ اپنی داخلی یا خارجی زندگی سے دریافت کرتا ہے اور اپنے متعلقین سے شیئر کرتا ہے۔ اس طرح کے بلاگ اور اسٹیٹس کی زبان اردو آمیز رسم الخط میں تحریر کر کے بھی زبان کو فروغ دینا ہی شمار ہوگا، کیونکہ زبان اسی وقت زندہ رہ سکتی ہے جب تک وہ اپنے جسم یعنی رسم الخط میں پیش کی جاتی رہے۔
شکریہ.